مزید خوبصورت غزلیں، بہترین نظمیں اور عمدہ شاعری، خوبصورت آواز اور دلنشی انداز میں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل وہ شخص کہ میں جس سے محبت نہیں کرتا، ہنستا ہے مجھے دیکھ کے نفرت نہیں کرتا، پکڑا ہی گیا ہوں تو مجھے تار پہ کھینچو، پکڑا ہی گیا ہوں تو مجھے تار پہ کھینچو، سچا ہوں مگر اپنی وکالت نہیں کرتا، کیوں بخش دیا مجھ سے گناہگار کو مولا، کیوں بخش دیا مجھ سے گناہگار کو مولا، منصف تو کسی سے بھی رعایت نہیں کرتا، گھر والوں کو غفلت پہ سبھی کوس رہے ہیں، گھر والوں کو غفلت پہ سبھی کوس رہے ہیں، چوروں کو مگر کوئی ملامت نہیں کرتا، کس قوم کے دل میں نہیں جذبات براہم، کس قوم کے دل میں نہیں جذبات براہم، کس ملک پہ نمرود حکومت نہیں کرتا، دیتے ہیں اجالے میرے سجدوں کی گواہی، دیتے ہیں اجالے میرے سجدوں کی گواہی، میں چھپ کے اندھیرے میں عبادت نہیں کرتا، بھولا نہیں میں آج بھی آداب جوانی، میں آج بھی اوروں کو نصیحت نہیں کرتا، انسان یہ سمجھیں کہ یہاں دفن خدا ہے، انسان یہ سمجھیں کہ یہاں دفن خدا ہے، میں ایسے مزاروں کی زیارت نہیں کرتا، دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی، دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی، جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا، وہ شخص کہ میں جس سے محبت نہیں کرتا، ہنستا ہے مجھے دیکھ کے نفرت نہیں کرتا، ہنستا ہے مجھے دیکھ کے نفرت نہیں کرتا۔ مزید خوبصورت غزلیں، بہترین نظمیں اور عمدہ شاعری، خوبصورت آواز اور دل نشین انداز میں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل